फलस्तीन, जेरूसलम, दुनिया की सबसे इंपॉर्टेंट सिटी, as the capital of Israel. क्योंकि जेरूसलम और उसके आसपास अल्लाह ने अपने हजारों पैगंबर भेजे, जैसे कि इब्राहिम, दाऊद और सुलेमान अलैहिमुस्सलाम। और यहूदियों के मुताबिक इस सिटी यरूशलेम का नाम सबसे पहले एक बहुत बड़े पैगंबर नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम ने रखा था, जिसका मतलब है यरूशलेम, द सिटी ऑफ पीस। लेकिन उस टाइम से लेकर आज तक इस सिटी ने कभी पीस नाम की कोई चीज देखी नहीं, क्योंकि जेरूसलम दुनिया के 3 बड़े रिलीजन यहूदी, क्रिश्चियनिटी और इस्लाम सबके लिए एक होली सिटी। क्योंकि जेरूसलम के अंदर ये जो जगह है जिसे बैतुल मक़दस कहा जाता है, इसकी ये साइड वेस्टर्न वॉल है, जो आज यहूदियों के लिए सबसे होली जगह है। यहां से थोड़ी दूर एक चर्च है जो आज क्रिश्चियंस के लिए सबसे होली साइट है, क्योंकि क्रिश्चियन है कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान न बदला जाएगा। है कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान न बदला जाएगा। बदलेगा ज़माना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं इल्म गौसिया नेटवर्क। उम्मीद करता हूँ आप सभी हज़रात बखैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको शादो आबाद रखे और हम सबको दुनिया और आखिरत की कामयाबियों से सरफराज फरमाए। आज हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं एक शानदार वीडियो लेकर, जिसमें ये बताया गया है कि कैसे आकाए नामदार मदीने के ताजदार अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब दीन को इस दुनिया में फैलाया तो कुफ़ार मक्का ने आपकी मुखालिफत शुरू की, और कुफ़ार मक्का आपकी कम तादाद को देखकर हंसी और मजाक उड़ाते थे। एक दिन मेरे आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लोगों हंसते क्या हो, हमारा मजाक क्या उड़ाते हो। एक दिन तमाम अरब मुसलमान होगा, ईमान की दौलत से माला माल होगा, और अरब ही क्या, जो दुनिया की सबसे बड़ी ताकतें हैं कैसर व किसरा, वो भी इस्लाम के दायरे में होंगी। तो कुफ़ार व मुशरिकीन आपका मजाक उड़ाते थे, लेकिन जो आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया था वो बात होकर के रही। आकाए करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद हज़रत उमर फ़ारूक का दौर आया, और हज़रत उमर फ़ारूक के दौर में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कैसर व किसरा जैसी ताकतों को पामाल करके मुसलमानों के कब्ज़े में कर दिया, और उन पर मुसलमानों का कब्ज़ा हो गया। दुनिया वालों ने देखा था कि किस तरह से मुसलमानों ने, इस्लाम के शेरों ने, अल्लाह और उसके रसूल के ग़ुलामों ने हक़ व बातिल की जंग में बातिल के परचम को पामाल करके हक़ का परचम लहराया और हक़ के नाम को, हक़ के नारे को बुलंद फरमाया। तो देखिए इंशाअल्लाह बेहतरीन वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप सबको बहुत पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और ऐसी ही बेहतरीन वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और वीडियो कैसी लगी कमेंट्स के ज़रिए ये भी बताने की सआदत हासिल करें। देखिए इंशाअल्लाह शानदार वीडियो। आप वीडियो को स्किप बिल्कुल ना कीजिएगा। अगर आपने वीडियो पूरी देख ली तो इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा नॉलेज हासिल होगी, बहुत ज़्यादा जानकारी हासिल होगी, आपको दीन की बातें सुनने को मिलेंगी। इसका मानना है कि इस चर्च के नीचे आज तक ईसा अलैहिस्सलाम की खाली कब्र मौजूद है, और इसी बैतुल मक़दस के ऊपर मस्जिद अक्सा भी बनी हुई, क्योंकि बैतुल मक़दस मुसलमानों के लिए भी मक्का और मदीना के बाद दुनिया की सबसे होली जगह है। सुभान अल्लाह। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे, उन्होंने कई साल तक मक्का के लोगों को इस्लाम की तरफ आने की दावत दी, लेकिन उनकी बहुत कोशिश के बाद भी मक्का के सिर्फ कुछ ही लोगों ने उनकी बात पर इस्लाम कबूल किया। और ये लोग भी मक्का के कोई पावरफुल लोग नहीं, बल्कि इनमें बहुत सारे ऐसे थे जो मक्का के सबसे कमजोर लोगों में से थे, जिसकी वजह से मक्का के लोग इन पर बहुत जुल्म किया करते थे। इस सब के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन सब से कहते रहते कि आज तो मुसलमान कमजोर है, लेकिन एक दिन ऐसा जरूर आएगा कि मुसलमान रोमन और पर्शियन एम्पायर दोनों को फतह करेंगे। जिस पर मक्का के लोग उनका बहुत मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि ये लोग हमारा यहाँ मक्का में मुकाबला नहीं कर सकते, तो ये रोमन और पर्शियन एम्पायर से कैसे लड़े। लेकिन अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के कुछ ही साल बाद मुसलमानों ने उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की खिलाफत में रोमन और पर्शियन एम्पायर दोनों को यरमूक और कादसिया जैसी जंगों में पूरी तरह हरा दिया था।
اور ان دونوں ایمپائرز کو ہرانے کے بعد اب مسلمانوں کی دونوں بڑی فوجیں مدینہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آرڈرز کا انتظار کر رہی کہ اب ہمیں اس سے آگے اور کہاں جانا چاہیے. تو مدینہ سے سیدھا ایک لیٹر پرشین ایمپائر سعد بن ابی وقاص کی طرف گیا اور حضرت عمر نے انہیں آرڈر دی کہ اب تم نے تب تک نہیں رکنا جب تک پرشین ایمپائر کا کیپٹل مدائن فتح نہ ہو جائے اور پوری پرشین ایمپائر مسلمانوں کے کنٹرول میں نہ آ جائے, تب تک تم نے پیچھے نہیں ہٹنا. تو سعد بن ابی وقاص مسلمانوں کی فوج کے ساتھ پوری پرشین ایمپائر کو فتح کرنے کے لیے روانہ ہوئے. پرشین ایمپائر میں تو مسلمانوں کی فوج آہستہ آہستہ کیپٹل کی طرف بڑھنے لگی. اب وہاں رومن ایمپائر مسلمانوں نے یرموک کی جنگ جیتنے کے بعد بہت تیزی سے ان سارے علاقوں کو دوبارہ فتح کر لیا جنہیں وہ اس سے پہلے چھوڑ چکے تھے, اور اس سارے علاقے کو فتح کرنے کے بعد اب مسلمان مدینہ سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آرڈر کا انتظار کر رہے تھے. تو فوراً مدینہ سے حضرت ابو عبیدہ کے لیے ایک لیٹر پہنچا کہ مسلمانوں کی پوری طاقت کو ساتھ لے کر رومن ایمپائر کی سب سے ہولی سٹی, پیغمبروں کی سٹی جروسلم کی طرف جاؤ اور اسے خلافت کے کنٹرول میں لاؤ. تو ابو عبیدہ مسلمانوں کی پوری طاقت لے کر شام سے جروسلم کی طرف روانہ ہوئے, اور اس طرح مسلمانوں کی یہ عظیم فوج پہلی بار فلسطین میں انٹر ہوئی. یرموک جیسی خطرناک جنگ جیتنے کے بعد اب پوری رومن ایمپائر میں مسلمانوں کو روکنے والا کوئی بھی نہیں تھا. تو مسلمانوں نے سیدھا جا کر جروسلم کے شہر کو چاروں طرف سے گھیر لیا. لیکن مسلمان یہ نہیں چاہتے تھے کہ جروسلم کو بھی باقی سٹیز کی طرح جنگوں اور تلواروں سے فتح کیا جائے, کیونکہ مسلمانوں کو پتا تھا کہ یہ پیغمبروں کا شہر ہے اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ اس سٹی میں کوئی خون خرابہ ہو. تو مسلمانوں نے اس شہر کے چاروں طرف اپنے کیمپس لگائے اور آرام سے اس سٹی کے سرنڈر کا انتظار کرنے لگے. لیکن جروسلم کے سب سے بڑے پریسٹ سفرونیس نے مسلمانوں کی اتنی بڑی فوج دیکھ کر بھی آسانی سے سرنڈر نہیں کیا, اور بار بار اپنے رومن بادشاہ ہرکل کی طرف لیٹرز بھیجتا رہا کہ آپ رومن ایمپائر کی پوری فوج کے ساتھ کرسچنز کے سب سے ہولی شہر جروسلم کو مسلمانوں کے ہاتھوں سے بچائیں. کرسچنز کے سب سے ہولی شہر جروسلم کو مسلمانوں کے ہاتھوں سے بچائیں. لیکن اگلے 4 مہینے تک سفرونیس کی بہت کوشش کے بعد بھی پوری رومن ایمپائر سے ایک جنرل بھی اس کی مدد کے لیے نہیں ہے, کیونکہ یرموک کے میدان میں خالد بن ولید نے رومنز کی کمر ایسی توڑی کہ اب وہ مسلمانوں کے سامنے اپنا سر کبھی نہیں اٹھا سکتے تھے. آخر 4 مہینے کے بعد سفرونیس کا حوصلہ ٹوٹ گیا اور انہوں نے جروسلم سے مسلمانوں کے آرمی چیف ابو عبیدہ کی طرف سرنڈر کرنے کے لیے ایک لیٹر بھیجا. لیکن اس لیٹر میں اس نے بہت ہی ایک عجیب ڈیمانڈ لکھی تھی کہ میں اس سٹی کو صرف ایک شرط پر مسلمانوں کے حوالے کروں کہ اس اسلامک ایمپائر کے خلیفہ عمر بن خطاب خود آ کر مجھ سے ملے. لیکن آخر کیوں سفرونیس خالد بن ولید, ابو عبیدہ اور باقی سارے جنرلز کے بجائے حضرت عمر کے سامنے ہی کیوں سرنڈر کرنا چاہتے تھے؟ کیونکہ سفرونیس کو جروسلم کی ہسٹری کے بارے میں بہت اچھی طرح پتا تھا, اور اسے پتا تھا کہ پچھلے ہزاروں سال سے جب بھی کسی بادشاہ نے اس سٹی کو فتح کیا اس نے یہاں کی ایک ایک چیز کو تباہ کیا. جروسلم اور فلسطین کی سٹوری یہاں سے بہت پہلے شروع ہوتی ہے, اور یہ سٹوری اتنی انٹرسٹنگ ہے کہ بائبل اور قرآن نے بار بار دنیا کے باقی سارے علاقوں سے زیادہ اسی علاقے فلسطین کی ہسٹری بیان کی ہے. فلسطین کی سٹوری سٹارٹ ہوتی ہے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ, کہ جب ابراہیم علیہ السلام آج سے 4000 سال پہلے جروسلم سے بہت دور عراق کی سٹی اون میں پیدا ہوئے, جو اس زمانے میں دنیا کی سب سے بڑی سٹی تھی, اور اس سٹی کے کچھ بڑی بڑی بلڈنگز آج بھی دنیا میں موجود ہیں. ابراہیم علیہ السلام اسی سٹی میں بڑے ہوئے, اور بڑے ہو کر انہوں نے اس سٹی کے ریلیجن سے بغاوت کر دی, اور وہاں کے سارے لوگوں سے یہ کہا کہ اپنے خداؤں کو چھوڑ کر ایک اللہ کی طرف آؤ. تو آف کورس وہاں کے لوگوں نے ان کی بات نہیں مانی, لیکن پھر بھی ابراہیم علیہ السلام اپنے مشن سے پیچھے نہیں ہٹے, اور آخر وہاں کے بادشاہ کو ایک دن اتنا غصہ آیا کہ انہوں نے حکم دیا کہ ایک بہت بڑی آگ جلا کر ابراہیم کو اس آگ میں پھینک دیا جائے. لیکن جیسے ہی انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ میں پھینکا تو وہاں کھڑے سارے لوگوں نے پہلی بار ایک بہت ہی عجیب منظر دیکھا کہ ابراہیم علیہ السلام بالکل صحیح سلامت وہاں سب کے سامنے اس آگ سے چل کر باہر نکلے. اس واقعے کے بعد اور شہر کے لوگ ابراہیم علیہ السلام کی طاقت سے ڈر گئے اور ان پر اور ظلم کرنا چھوڑ دیے, اور ابراہیم علیہ السلام بھی اللہ کے حکم سے اور سٹی کو چھوڑ کر پہلی بار فلسطین کے علاقے میں آباد ہوئے. ناؤ ابراہیم علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے, اسماعیل اور اسحاق. اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں اللہ نے ہزاروں پیغمبر بھیجے, لیکن اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے صرف ایک پیغمبر بھیجا گیا. اسماعیل علیہ السلام تو فلسطین کو چھوڑ کر عرب جا کر مکہ میں آباد ہوئے, لیکن اسحاق علیہ السلام
अपने वालिद इब्राहिम अलैहिस्सलाम की वफात के बाद यही फलस्तीन में ही रहे और उनके बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, जिन्हें इसराइल के नाम से भी जाना जाता है, और इन्हीं की औलाद को, याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद को आज बनी इसराइल कहा जाता है। याकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाइयों के जुल्म की वजह से फलस्तीन छोड़कर इजिप्ट में आबाद हुए और यही मिस्र में बड़े होकर यूसुफ अलैहिस्सलाम पूरे मिस्र के प्राइम मिनिस्टर बने, जिसके कुछ ही अरसे बाद फलस्तीन के इलाके में एक बहुत बड़ा कहर आया, जिससे वहां के लोगों के खाने पीने की चीजें बिल्कुल खत्म हो गई और यहाँ के लोग मजबूरन खाना पीना ढूंढने के लिए उस वक्त के सुपर पावर इजिप्ट की तरफ गए ताकि वहां से उनको कुछ मिल सके, जिसमें यूसुफ अलैहिस्सलाम के 11 भाई भी शामिल थे। आखिर यूसुफ अलैहिस्सलाम की वजह से उनके सारे भाई और बाप याकूब अलैहिस्सलाम सब फलस्तीन के इलाके को छोड़कर उन्हीं के पास इजिप्ट में आबाद हुए। बनी इसराइल में उस जमाने से लेकर आज तक एक बहुत ही जबरदस्त क्वालिटी रही है कि ये जहां भी जाते हैं बहुत ही तेजी से उस इलाके के सबसे ताकतवर लोग बन जाते हैं। इसी तरह इजिप्ट में भी बनी इसराइल के इन 12 भाइयों के बेटे बहुत तेजी से इजिप्शियंस को पीछे छोड़कर इजिप्ट के सबसे ताकतवर और रिच लोग बन गए। ये देखकर आहिस्ता आहिस्ता इजिप्शियंस को समझ आ गई कि अगर ऐसा ही चलता रहा तो बहुत जल्द हम सारे बनी इसराइल के गुलाम बन जाएंगे। तो आखिर इजिप्ट के एक ताकतवर फिरौन ने यह फैसला किया कि इससे पहले कि हम इजिप्शियंस इन बनी इसराइल के गुलाम बने, हम ही इन्हें अपना गुलाम बना देते हैं। जिसके बाद इजिप्शियंस ने बनी इसराइल को कमजोर करने के लिए जबरदस्ती इनके सारे बिजनेसेस बंद कर दिए, उनके घरों के अंदर से सब कुछ लूट लिया और बिल्कुल हिटलर की तरह सारे बनी इसराइल को एक जगह पर जमा करके इन्हें अपना गुलाम बना दिया। इसी तरह अगले 400 साल तक बनी इसराइल इजिप्शियंस की गुलामी करते रहे। आखिर अल्लाह ने इनकी तरफ अपना एक पैगंबर भेजा, मूसा अलैहिस्सलाम, जिन्होंने बनी इसराइल को 400 साल की गुलामी के बाद इजिप्ट से निकालकर वापस अपने ग्रेट ग्रैंडफादर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इलाके फलस्तीन की तरफ रवाना किया। यहूदियों की किताब तौरात के मुताबिक एक ही दिन में 6 लाख लोग इजिप्ट को छोड़कर रवाना हुए, लेकिन जैसे ही बनी इसराइल वापस फलस्तीन के करीब पहुंचे तो उन्होंने देखा कि पिछले 400 साल से जब बनी इसराइल इजिप्ट में गुलाम थे तो उसी टाइम फलस्तीन में कुछ नए बहुत ही ताकतवर कबीले अमेलेकाइट्स और एमोराइट्स आबाद हो चुके थे। तो अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि बनी इसराइल के इन 12 कबीलों को अमेलेकाइट्स के साथ जंग के लिए तैयार करो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया और पूरा बनी इसराइल जंग के लिए तैयार हो गया। लेकिन जंग से एक रात पहले मूसा अलैहिस्सलाम ने अमेलेकाइट्स की ताकत का अंदाजा लगाने के लिए बनी इसराइल के कुछ जासूस रात को उनकी तरफ भेजे। लेकिन अब जब बनी इसराइल जंग के लिए बिल्कुल रेडी खड़े तो अचानक उन जासूसों ने वापस आकर बताया कि हम बनी इसराइल उन लोगों का मुकाबला कभी भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये एमोराइट्स और बाकी कबीले हमसे बहुत ही ज्यादा ताकतवर और रिच लोग हैं और उनके पास हथियार भी हमसे बहुत ज्यादा है। ये सुनकर बनी इसराइल का सारा हौसला बिल्कुल टूट गया और उन्होंने अपने सारे हथियार फेंक कर मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप और आपका रब जाकर लड़े, हम इन लोगों से नहीं लड़ने वाले। बनी इसराइल की इस हरकत से अल्लाह को उन पर बहुत सख्त गुस्सा आया और उसने तौरात में मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि मैंने बनी इसराइल को इतनी ज्यादा निशानियां दिखाई, लेकिन इस सब के बाद भी इन्होंने मेरे लिए लड़ने से इनकार कर दिया। तो अब तुम सब बनी इसराइल अगले 40 साल तक इसी डेजर्ट में रहोगे और तुम्हारा एक एक बंदा इसी डेजर्ट में मरेगा। यही तुम सबकी सजा है, यहाँ तक कि तुम सबकी कब्रें भी इसी डेजर्ट में ही बनेंगी। और एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ। अगले 40 साल में बनी इसराइल की जो गुलाम जनरेशन इजिप्ट के फिरौन से आजाद होकर निकली थी, इन 40 सालों में वो बिल्कुल खत्म हो गई। लेकिन इन सब के साथ मूसा और हारून अलैहिस्सलाम भी इस दुनिया से चले गए। इन 40 सालों में बनी इसराइल की एक नई जनरेशन आजाद सोच के साथ बड़ी हुई और उन्होंने यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम की लीडरशिप में आखिर पूरे फलस्तीन को फतह कर ली। कौन है ये रिज्यूमे लेकर आया है इतने सारे? बेशक, सुभान अल्लाह। रोहित, तुमको जरा सा भी अक्ल नहीं है कि ऐसा कोई भी एम्प्लॉय मुझे कंपनी में नहीं चाहिए जिसके रिज्यूमे में एआई और चैट जीपीटी नहीं लिखा हुआ। और यहां देखो, किसी को भी एआई चैट जीपीटी नहीं आता है। जाओ तुम यार यहां से, ऐसे नहीं चाहिए मुझे यार। दोस्तों, कुछ ऐसा ही हाल हर कंपनी के अंदर हो रहा है। आपको शायद नहीं पता होगा, लेकिन कोई भी बॉस, कोई भी मैनेजर, एचआर टीम आज ऐसे लोगों की हायरिंग बंद कर चुकी है जिनको एआई और चैट जीपीटी नहीं आता है। हर ऑफिस के अंदर एक कॉमन टूल है, एडवांस एक्सेल। एडवांस एक्सेल को आज हर डिपार्टमेंट यूज करता है, हर कंपनी यूज करती है। अगर उसके अंदर एआई और चैट जीपीटी को आप सीख लेते हो तो आप जॉब के लिए रेडी हो जाते हो। आपको नेक्स्ट लेवल का प्रमोशन मिलता है, इवन आप फ्रीलांसिंग कर सकते हो, एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ
اور انہوں نے یوشع بن نون علیہ السلام کی لیڈرشپ میں آخر پورے فلسطین کو فتح کر لیا، اور اس طرح بنی اسرائیل 500 سال کے بعد دوبارہ فلسطین میں آباد ہوئے۔ یوشع علیہ السلام نے پورے فلسطین کو فتح کرنے کے بعد فلسطین کو 12 حصوں میں ڈیوائیڈ کر دیا اور بنی اسرائیل کے 12 قبیلوں کے حوالے کیا، اور ان سب کے اوپر کوئی ایک بادشاہ نہیں بلکہ ہر قبیلے کو کنٹرول کرنے کے لیے ان کے اوپر ججز کا ایک گروپ بٹھایا جو وقت کے ساتھ ساتھ بنی اسرائیل کے سارے فیصلے کرنے لگے، اور اسی طرح اگلے 300 سال تک بنی اسرائیل کے یہی ججز پورے فلسطین پر حکومت کرتے رہے۔ لیکن آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ ججز کرپٹ ہوتے گئے اور کچھ پیسوں کے لیے تورات کی آیات کو بگاڑ کر اپنے مرضی کے فیصلے دینے لگے۔ یہی سے تورات جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی تھی آہستہ آہستہ چینجز آنے لگے، جس کی وجہ سے تورات کی اصلی پیور شکل ان ججز کی وجہ سے آہستہ آہستہ دنیا سے ختم ہونے لگے۔ اور یہ ججز اتنے کرپٹ تھے کہ اللہ نے انہیں روکنے کے لیے اپنے پیغمبر بھی بھیجے، تو ان ججز نے یہ جان کر بھی کہ وہ پیغمبر ہیں انہیں قتل کروا دیا۔ آخر ان ججز کی 300 سال کی کرپشن کی وجہ سے بنی اسرائیل بہت ہی کمزور ہو گئے، جس کا فائدہ اٹھا کر پاس کے ایک طاقتور نئے قبیلے جنہیں فلسطینز کہا جاتا تھا بنی اسرائیل پر آ کر حملہ کر دیا، اور اس قوم کے لیڈر کا نام جالوت، جس نے بہت تیزی سے بنی اسرائیل سے یہ سارے علاقے چھین لیے اور ایون ان کے کیپٹل جروسلم کو بھی فتح کر لیا۔ اب اس سے بنی اسرائیل کے لوگوں کو آخر 300 سال بعد سمجھ آ گئی کہ انہی ججز کے غلط فیصلوں کی وجہ سے آج ہم سب برباد ہو چکے ہیں۔ تو وہ سب اس وقت کے پیغمبر سیمیول کے پاس جمع ہوئے اور ان سے ریکویسٹ کی کہ آپ ان ججز کو ہٹا کر پورے بنی اسرائیل کے لیے ایک یونائٹڈ طاقتور بادشاہ چوز کریں تاکہ ہم ان دشمنوں کا مقابلہ کر سکیں۔ تو سیمیول نے بنی اسرائیل کا پہلا بادشاہ چوز کیا جس کا نام تھا طالوت۔ تو طالوت بنی اسرائیل کی فوج کو لے کر جالوت سے لڑنے کے لیے روانہ ہو، اور دونوں فوجیں ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوئی۔ جنگ سے پہلے جالوت اپنی فوج سے سامنے آئے اور بنی اسرائیل کو لڑنے کا چیلنج دیا، لیکن کافی دیر تک بنی اسرائیل سے کسی نے بھی آگے جا کر اس کا چیلنج ایکسپٹ نہیں کیا، کیونکہ جالوت کوئی عام انسان نہیں تھا۔ یہودیوں اور ماڈرن ایسٹیمیٹس کے مطابق جالوت کی ہائٹ آلموسٹ 9 فٹ کے قریب تھی۔ آج کل کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ جالوت کچھ زیادہ ہی بڑا تھا، آلموسٹ ایک پہاڑ جیسی ہائٹ تھی اس کی، لیکن یہ بالکل غلط، بلکہ جالوت کے ہائٹ کے قریب ماڈرن زمانے میں بھی ایک انسان گزرا ہے، رابرٹ وارڈلو، جس کی ہائٹ کو دیکھ کر جالوت کی ہائٹ کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ جالوت کافی دیر تک کھڑے ہو کر بنی اسرائیل کو جنگ کے لیے چیلنج کرتا رہا۔ آخر بنی اسرائیل کی فوج سے ایک ینگ لڑکا داؤد جالوت سے لڑنے کے لیے سامنے آیا۔ لوگوں نے داؤد کو سمجھانے کی کوشش بھی کی کہ ایسا مت کرو، کیونکہ داؤد اور جالوت کی ہائٹ میں آلموسٹ اتنا بڑا ڈفرنس تھا، اور جالوت بھی اس چھوٹے سے لڑکے کو دیکھ کر ہنسنے لگا۔ لیکن جیسے ہی لڑائی شروع ہوئی تو داؤد علیہ السلام نے دور سے ایک پتھر گھما کر سیدھا جالوت کی طرف پھینکا، اور یہ پتھر سیدھا جا کر جالوت کے سر پر لگا، اور وہ وہاں سب کے سامنے داؤد علیہ السلام کی ایک ہی وار سے زخمی ہو کر زمین پر گر گیا۔ اپنے لیڈر کو اتنی آسانی سے گرتے ہوئے دیکھ کر اس کی ساری فوج کا مورال بالکل ڈاؤن ہو گیا۔ یہ دیکھ کر طالوت نے بنی اسرائیل کو حملے کا حکم دیا، اور کچھ ہی دیر میں جالوت کی پوری فوج جنگ چھوڑ کر بھاگ گئی۔ جنگ میں داؤد علیہ السلام کی بہادری دیکھ کر وہ پورے بنی اسرائیل میں ایز اے واریر مشہور ہوئے، اور طالوت کے بعد داؤد علیہ السلام پورے فلسطین کے بادشاہ بنے۔ داؤد علیہ السلام فلسطین کے سب سے طاقتور بادشاہ تھے، لیکن ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے ایسی بادشاہت دی جو ان کے بعد پوری دنیا میں کسی کو نہیں ملی۔ مطلب اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو ہواؤں، پرندوں، جنات سب پر کنٹرول دیا تھا، اور اسی طاقت کو یوز کر کے انہوں نے اپنے کیپٹل جیروسلم میں ایک بہت بڑی مسجد بنائی جسے آج ٹیمپل آف سولومن کہا جاتا ہے۔ یہ ٹیمپل اس زمانے میں دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگز میں سے ایک، اور کہا جاتا ہے کہ یہ صرف ایک عبادت کی جگہ نہیں بلکہ بنی اسرائیل کا پارلیمنٹ بھی تھا، جہاں سے سلیمان علیہ السلام اپنی پوری امپائر کو چلاتے تھے۔ سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد بنی اسرائیل نے ان کے بیٹے رہوبوم کو پورے فلسطین کا نیا بادشاہ بنایا، لیکن رہوبوم اپنے والد سلیمان کی طرح کوئی ذہین بادشاہ نہیں تھا، جس کی وجہ سے اس کے خلاف پورے فلسطین میں بغاوتیں ہونے لگی، اور اس طرح سلیمان علیہ السلام کی یہ عظیم امپائر 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو گئی۔ اس ڈویژن میں ایک طرف بنی اسرائیل کے 10 قبیلے آباد ہوئے اور دوسری طرف صرف 2 قبیلے رہے، اور یہ سب آپس میں ہی لڑنے لگے، جس سے اگین بنی اسرائیل اتنے کمزور ہوئے کہ ایک دوسری قوم نے بنی اسرائیل کے ان 10 قبیلوں پر حملہ کر دیا، اور بنی اسرائیل کے ان 10 ٹرائبز کو ہمیشہ کے لیے فلسطین سے نکال دیا۔ یہودی اسکالرز کے مطابق یہ 10 ٹرائبز فلسطین کو چھوڑ کر ایسٹ کی طرف گئے اور وہیں پر آباد ہوئے۔ آج بہت سارے ہسٹورینز یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 10 ٹرائبز کوئی اور نہیں بلکہ افغانستان اور پاکستان کے پٹھان پختون قبیلے ہیں۔ اب پیچھے فلسطین میں صرف 2 ہی قبیلے رہ گئے، اور ان میں بھی بڑا قبیلہ یہودا قبیلہ تھا، اور اسی قبیلے کی وجہ سے آہستہ آہستہ ان کا نام بنی اسرائیل سے چینج ہو کر یہودی پڑ
لیکن ان یہودیوں پر بھی کچھ عرصے بعد بیبلونین امپائر کے بادشاہ بخت نصر نے حملہ کر دیا اور فلسطین میں ایسی تباہی مچائی کہ لاکھوں یہودیوں کو قتل کیا اور سلیمان علیہ السلام کی بنائی ہوئی مسجد ٹیمپل آف سولومن کو بھی آگ لگا دی، اور جو یہودی زندہ بچے تھے ان سب کو غلام بنا کر اپنے کیپٹل بیبلون لے گیا، اور اس طرح سلیمان علیہ السلام کی یہ عظیم امپائر ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ اور اس طرح یہودی ایک بار پھر بالکل فرعون کی طرح اگلے 50 سال تک ایک دوسرے بادشاہ کے غلام بنے، لیکن 50 سال کے بعد اللہ نے یہودیوں کو دوبارہ بچانے کے لیے اپنا ایک بندہ بھیجا، سائرس دا گریٹ، جو اس زمانے میں ایران پرشین امپائر کا پہلا بڑا بادشاہ تھا، جس نے اپنی پوری فوج لے کر بیبلونین امپائر پر حملہ کر دیا اور انہیں ختم کر دیا، اور یہودیوں کو غلامی سے نکال کر واپس فلسطین اور جروسلم کی طرف بھیجا، اور انہیں پیسے بھی دیے کہ جا کر سلیمان علیہ السلام کے اس ٹیمپل کو دوبارہ بناؤ۔ آج بہت سارے مسلمان سکولرز ایسے بھی جو سائرس دا گریٹ کو ذوالقرنین سمجھتے ہیں، جسے ہم پھر کبھی ایکسپلین کریں گے، تو سبسکرائب۔ سائرس دا گریٹ کی مدد سے ایک بار پھر یہودی فلسطین کے علاقے میں آباد ہوئے، اور فلسطین واپس آ کر سب سے پہلے یہودیوں نے سلیمان علیہ السلام کے ٹیمپل کو اسی جگہ پر دوبارہ بنایا جہاں اس سے پہلے بنایا گیا تھا۔ یہ ٹیمپل آج تو دنیا میں موجود نہیں ہے، لیکن اس ٹیمپل کی ایک دیوار ویسٹرن وال آج بھی وہاں موجود ہے، اور یہ دیوار یہودیوں کے لیے اتنی ہی امپورٹنٹ ہے جتنا مسلمانوں کے لیے کعبہ ہے۔ اس کے بعد اگلے 500 سال تک یہودی اسی طرح فلسطین میں آباد رہے، لیکن 500 سال بعد اب دنیا میں ایک نئی سپر پاور بن چکی تھی، دی گریٹ رومن امپائر۔ اب دنیا میں ایک نئی سپر پاور بن چکی تھی، دی گریٹ رومن امپائر، جنہوں نے آ کر فلسطین کو دوبارہ یہودیوں کے ہاتھوں سے چھین لیا اور اسے اپنی گریٹ امپائر کا ایک چھوٹا سا پروونس بنایا۔ اب جب سارے یہودی رومن امپائر کے انڈر اپنی زندگی گزار رہے تھے تو اللہ نے ان کی طرف اپنا ایک عظیم پیغمبر بھیجا، عیسیٰ علیہ السلام۔ اس وقت تک یہودی اتنے کرپٹ ہو چکے تھے کہ وہ اللہ کی طرف سے بھیجے گئے پیغمبروں کی بھی باتیں نہیں سنتے تھے، بلکہ اس سے پہلے انہوں نے زکریا اور یحییٰ علیہ السلام کو بھی جان سے مار دیا تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام نے یہودیوں کو سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن صرف کچھ لوگوں کے علاوہ باقی سارے یہودیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کی بات نہیں مانی اور انہیں ایک جھوٹا پیغمبر کہا، اور سارے یہودیوں نے رومن امپائر کے ساتھ مل کر عیسیٰ علیہ السلام کو مارنے کی سازش کی۔ اور جیسے یہ سب مل کر عیسیٰ علیہ السلام کو مارنے والے تھے، بالکل آخری ٹائم میں اللہ نے انہیں بچا لیا، اور انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے بجائے ایک دوسرے شخص کو سولی پر چڑھا کر مار دیا۔ اب عیسیٰ علیہ السلام تو دنیا سے چلے گئے، لیکن یہودیوں اور رومنز کے درمیان آہستہ آہستہ لڑائیاں شروع ہونے لگی۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد اللہ نے یہودیوں کو کبھی بھی معاف نہیں کیا، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد آج تک یہودیوں کے پاس اور کوئی پیغمبر نہیں بھیجا گیا، اور عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف سازش کرنے پر اللہ نے یہودیوں سے ایسا بدلہ لیا کہ ان کے جانے کے کچھ ہی عرصے بعد رومنز اور یہودیوں کی لڑائی شروع ہوئی، اور رومنز نے یہودیوں کو ایسا تباہ کیا کہ اگلے 2000 سال تک یہودی دوبارہ فلسطین میں آباد نہیں ہو سکے۔ رومنز نے فلسطین میں لاکھوں یہودیوں کو مارا، اور ایون یہودیوں کے مین ٹیمپل سلیمان علیہ السلام کے ٹیمپل کو بھی آگ لگا کر گرا دیا، جس کے بعد آج تک یہودی یہ ٹیمپل دوبارہ نہیں بنا سکے۔ لیکن یہودیوں کا ماننا ہے کہ آخری زمانے میں ان کا ایک مسیح آئے گا جو دوبارہ جروسلم کی اسی جگہ پر ان کا تیسرا اور آخری ٹیمپل بنائے گا، اور تب یہودی پوری دنیا پر حکومت کریں گے۔ اور رومنز نے یہودیوں پر ہمیشہ کے لیے پابندی لگا دی کہ یہودیوں کو اپنی ہولی سٹی جروسلم کی طرف آنے کی اجازت نہیں ہے، اور اگلے 600 سال تک رومن امپائر ہی فلسطین پر حکومت کرتی رہی، اور انہی 600 سال کے دوران اپنے ریلیجن کو چھوڑ کر پوری رومن امپائر نے کرسچینٹی کو اپنا ریلیجن بنایا۔ یہاں تک سٹوری صرف ابراہیم علیہ السلام کے ایک بیٹے اسحاق علیہ السلام کی نسل کے بارے میں تھی، لیکن یہاں سے دنیا کی سٹوری بالکل بدل جاتی ہے، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کے پہلے بیٹے اسماعیل علیہ السلام، جو اس سے ہزاروں سال پہلے فلسطین کو چھوڑ کر عرب میں آباد ہوئے تھے، اللہ نے انہی کے نسل میں سے اپنا آخری پیغمبر بھیجا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب جب مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو اسلام کی دعوت دے رہے تھے تو اسی ٹائم ایک بار پھر فلسطین پر حملہ کیا گیا، لیکن اس بار یہ حملہ پرشین امپائر کے بادشاہ نے کیا۔ اس نے جروسلم کو فتح کر کے یہاں 1,00,000 کرسچنز کو مار دیا، اور اگین جروسلم کی پوری سٹی کو تباہ کر دیا، اور یہاں کے چرچز کو بھی آگ لگا دی، اور اس کراس کو بھی اپنے ساتھ وہاں سے لے گئے جس پر کرسچنز سمجھتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو مارا گیا تھا۔ آج بھی دنیا کے ہر چرچ میں اسی کراس کی کاپی بنا کر لگائی جاتی ہے۔ اس سب کے کچھ ہی عرصے بعد رومن امپائر نے پرشینز کو تو ہرا دیا اور جروسلم کو دوبارہ آباد کر لیا۔ یہ اتنی عظیم جنگ تھی کہ قرآن کے سورہ روم
नाउ जेरूसलम के लीडर सफ्रोनियस को इस सिटी की हिस्ट्री का बहुत अच्छी तरह पता था और उसे पता था कि इससे पहले जिसने भी इस सिटी को फतह किया उसने इस सिटी की एक एक चीज को तबाह किया। तो अब सफ्रोनियस इस बात से डर रहा था कि अब मुसलमान भी इस सिटी का वही हाल ना करें जो इससे पहले बाकियों ने किया था। सफ्रोनियस जेरूसलम से अपने बादशाह हरकल की तरफ लेटर्स भेजता रहा कि वो आकर इसकी मदद कर सके, लेकिन 4 महीने गुजरने के बाद भी कोई भी उसकी मदद के लिए नहीं आया। तो उसने मजबूरन इस सिटी को सरेंडर करने का इरादा किया, लेकिन सरेंडर से पहले उसने एक बहुत ही अजीब डिमांड रखी जो इससे पहले किसी ने भी नहीं रखी। सफ्रोनियस ने मुसलमानों के जनरल अबू उबैदा की तरफ लेटर भेजा कि मैं सिर्फ एक ही शर्त पर इस अजीम सिटी को मुसलमानों के सामने सरेंडर करूंगा कि मुसलमानों के खलीफा उमर बिन खत्ताब खुद आकर मुझसे मिले, क्योंकि सफ्रोनियस के दिल में अब जेरूसलम को बचाने की सिर्फ एक ही उम्मीद थी, खलीफा उमर बिन खत्ताब। क्योंकि सफ्रोनियस ने इससे पहले हजरत उमर के बारे में बार बार सुना था कि हजरत उमर दुनिया के बाकी सारे बादशाहों से बहुत ही डिफरेंट है, बल्कि वो अपने आप को बादशाह कहलवाना भी पसंद नहीं करते और दुनिया का सबसे ताकतवर इंसान होने के बाद भी बिल्कुल आम लोगों की तरह जिंदगी गुजारते हैं। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की यही सिंपलिसिटी की स्टोरीज पूरी दुनिया में मशहूर हो चुकी थी कि एक बार एक रोमन जनरल मुसलमानों की कैपिटल मदीना है और सहाबा से कहा कि मुझे खलीफा उमर से मिलना है। उस जनरल का ख्याल था कि हजरत उमर जरूर किसी बहुत बड़े महल या पैलेस में रह रहे होंगे कि मुसलमानों का इतना अजीम खलीफा जिसके नाम से पूरी दुनिया कांपती है एक दरख्त के नीचे पत्थर पर सर रखकर आराम फरमा रहे। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की इसी सादगी का सफ्रोनियस को बहुत अच्छी तरह पता था और उसे पता था कि जेरूसलम को तबाही से सिर्फ हजरत उमर ही बचा सकते हैं। तो अबू उबैदा ने मजबूरन हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ खत भेजा कि बगैर किसी खून खराबे के अब जेरूसलम को सिर्फ आप ही फतह कर सकते हैं। ये देखकर हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सारे बड़े सहाबा को अपने पास जमा किया और उनसे पूछा कि अब मुझे क्या करना चाहिए, जिस पर हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु ने मशवरा दिया कि आपको जेरूसलम की तरफ नहीं जाना चाहिए क्योंकि रोमन्स ऑलमोस्ट ये जंग हार चुके हैं और अब उनकी इतनी औकात नहीं है कि खलीफा खुद उनके पास जाए। लेकिन वहाँ पर हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की राय ये थी कि हजरत उमर को जेरूसलम की तरफ जरूर जाना चाहिए। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को वहाँ सबसे ज्यादा हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की राय पसंद आई। इसी के साथ हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु अपनी खिलाफत में पहली बार मदीना को छोड़कर फलस्तीन की तरफ रवाना हुए और वहाँ रोमन एम्पायर में भी मुसलमानों की सारी फौज ये सुनकर अपने खलीफा का बेसब्री से इंतजार करने लगी। लेकिन जाने से पहले हजरत उमर ने अली रज़ियल्लाहु अन्हु को अपने पास बुलाया और मदीना के साथ साथ पूरे अरब का कंट्रोल हजरत अली के हवाले करके वहाँ से चले गए। पहली बार कोई खलीफा अरब से बाहर निकल रहा था। इतनी बड़ी इस्लामिक एम्पायर का खलीफा हजरत उमर कुछ ही सहाबा के साथ मदीना से जेरूसलम की तरफ रवाना हुआ। मदीना और जेरूसलम के दरमियान 1400 किलोमीटर का डिफरेंस है और इसे ऊंटों पर कवर करने में ऑलमोस्ट 1 महीना लग जाता था। लेकिन इस इतने लंबे सफर के लिए भी हजरत उमर के पास सिर्फ एक ऊंट, कुछ खाने पीने की चीजें और साथ कुछ ही सहाबा थे, जबकि हजरत उमर उस वक्त दुनिया के सबसे ताकतवर लोगों में से एक। इसके मुकाबले में अगर आजकल के मुस्लिम लीडर्स को देखा जाए जैसे ही हजरत उमर वहाँ एंटर हुए तो वहाँ खालिद बिन वलीद और यजीद बिन अबी सुफियान उनको वेलकम करने के लिए खड़े थे और इन दोनों ने इस इम्पोर्टेंट दिन की वजह से बहुत ही कीमती और महंगे कपड़े पहने थे। हजरत उमर ने जब इन दोनों के महंगे कपड़े देखे तो उन्हें बहुत सख्त गुस्सा आया और उन्होंने जमीन से कुछ पत्थर उठाकर इन दोनों की तरफ फेंके और कहा कि ये तुम लोगों ने क्या पहना है, इतनी जल्दी तुमने हमारे तरीके छोड़कर रोमन्स के तरीके अपना लिए हैं। अब जैसे ही हजरत उमर यहाँ पहुंचे तो वहाँ जेरूसलम के क्रिश्चियंस को भी खबर मिल गई कि हजरत उमर सिर्फ उनकी रिक्वेस्ट पर मदीना से चलकर यहाँ पर आए। तो सफ्रोनियस ने अपना मैसेंजर हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के पास मुसलमानों के हेडक्वार्टर भेजा और यहीं पर हजरत उमर ने अपनी जिंदगी की सबसे इम्पोर्टेंट एक रील जिसे आज तक पूरी दुनिया याद करती है साइन की। और ये तारीख में पहली बार था कि किसी बादशाह ने जेरूसलम को इस तरह फतह किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अमान अल्लाह के बंदे अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब की तरफ से तमाम क्रिश्चियंस के लिए कि अगर वो जेरूसलम को छोड़कर जाना चाहे तो जा सकते हैं और अगर यहीं पर रहना चाहे तो उन्हें यहाँ कोई नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा। मुसलमान किसी चर्च को नहीं गिराएंगे, मुसलमान किसी से उनका माल नहीं छीनेंगे, किसी को जबरदस्ती इस्लाम लाने पर मजबूर नहीं किया जाएगा, यहाँ तक कि किसी के साथ बदसलूकी रेसिज्म भी नहीं किया जाएगा। मुसलमान किसी से भी जबरदस्ती उनकी जमीनें नहीं छीनेंगे। बाकी हर सिटी की तरह इन्हें मुसलमानों को टैक्स जिजिया देना पड़ेगा। इस एग्रीमेंट में हजरत उमर और क्रिश्चियंस के दरमियान सिर्फ एक ही चीज पर क्लैश आया, यहूदी, क्योंकि क्रिश्चियंस यहूदियों से इतनी नफरत करते थे कि पिछले 600 साल से रोमन्स ने यहूदियों के जेरूसलम आने पर पाबंदी लगा दी थी। हालांकि ये यहूदियों के लिए सबसे इम्पोर्टेंट जगह थी। क्रिश्चियंस ने जेरूसलम सरेंडर करने से पहले यही डिमांड रखी थी कि मुसलमान भी बिल्कुल पहले की तरह यहूदियों के इस सिटी में आने पर पाबंदी लगा दें। लेकिन
حضرت عمر کو ان کی یہ بات پسند نہیں آئی اور اس ایگریمنٹ میں لکھا کہ یہودی جب بھی جروسلم آنا چاہے آ سکتے، لیکن حضرت عمر کو پتا تھا کہ اگر 600 سال بعد یہودی دوبارہ آ کر جروسلم میں آباد ہوئے تو یہاں کے کرسچنز اور یہودیوں کے درمیان بہت بڑی لڑائی شروع ہوگی، کیونکہ یہ سٹی سب ریلیجنز کے لیے ایک ہولی سٹی۔ تو حضرت عمر نے آرڈر دیا کہ یہودی یہاں آ تو سکتے ہیں لیکن یہاں رہ نہیں سکتے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ آرڈر اتنا بریلینٹ، کیونکہ اگر آج دیکھا جائے جب سے یہودی فلسطین آ کر زبردستی آباد ہوئے تب سے لے کر آج تک فلسطین میں ایک ان اینڈنگ وار چل رہی ہے جو آج تک جاری ہے۔ یہ ایگریمنٹ لکھنے کے بعد حضرت عمر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی سے اس ایگریمنٹ پر مہر لگائی اور خالد بن ولید اور باقی سارے جنرلز اس پر گواہی لکھی۔ ناؤ اس معاہدے سے سب سے زیادہ خوشی یہودیوں کو ہوئی، کیونکہ پوری دنیا کے یہودیوں نے 600 سال گزرنے کے بعد پہلی بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وجہ سے اپنی ہولیسٹ سٹی جروسلم کو دوبارہ دیکھا۔ یہ وہی یہودی تھے جو اس سے پہلے ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کے خلاف سازشیں کرتے رہتے تھے، لیکن اب جب مسلمانوں کو طاقت ملی تو مسلمانوں نے کرسچنز کے سامنے کھڑے ہو کر یہودیوں کے لیے آواز اٹھائی۔ سفرونیس کا یہ میسنجر جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایگریمنٹ لے کر واپس جروسلم پہنچا تو وہاں سارے کرسچنز اسے پڑھ کر سیلیبریٹ کرنے لگے، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ پچھلے ہر بادشاہ کی طرح حضرت عمر بھی اس سٹی کو فتح کرنے کے بعد تباہ کر دیں گے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا نہیں کیا اور تاریخ میں پہلی بار بغیر کسی خون خرابے کے بالکل امن کے ساتھ جروسلم فتح کر لیا۔ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام جروسلم کے ہر کرسچن کی زبان پر تھا اور یہاں کے سارے لوگ اس عظیم بادشاہ کو پہلی بار دیکھنے کے لیے انتظار کرنے لگے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی مسلمانوں کے ہیڈ کوارٹر کو چھوڑ کر پہلی بار جروسلم کی طرف روانہ ہوئے۔ جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جروسلم کے باہر مسلمانوں کی فوج کے قریب پہنچے تو وہاں ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور باقی مسلمانوں نے ان کا ویلکم کیا۔ ان مسلمان جنرلز نے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سادہ اور پرانے کپڑے دیکھے تو انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ریکویسٹ کی کہ آپ یہ پرانے کپڑے چینج کر کے کچھ نئے اور مہنگے کپڑے پہنے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سواری کے لیے ایک خوبصورت گھوڑا بھی لے کر آئے۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سب سے کہا کہ نہیں، ایک زمانہ تھا کہ ہم دنیا کے سب سے کمزور اور بیکورڈ لوگوں میں سے تھے اور آج جو ہمیں یہ عزت ملی ہے وہ ہمارے کپڑوں یا سواری کی وجہ سے نہیں بلکہ صرف اور صرف اسلام کی وجہ سے ملی ہے۔ یہ کہتے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہاں سے جروسلم کی طرف روانہ ہوئے۔ اب یہاں پہ ایک بہت ہی انٹرسٹنگ سٹوری اور ایک بہت بڑی کنفیوژن بھی ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے غلام کے ساتھ صرف ایک ہی اونٹ پر جروسلم کی طرف گئے۔ راستے میں یہ دونوں باری باری اس اونٹ کی سواری کرتے تھے اور جیسے یہ دونوں جروسلم پہنچے تو اونٹ پر حضرت عمر نے بلکہ ان کے غلام بیٹھے ہوئے تھے۔ یہ سٹوری ہم سب نے بچپن سے بار بار سنی، لیکن یہ بالکل ایک ان اوتھینٹک سٹوری ہے جو اسلامک ہسٹری کے کسی بھی بڑے بک میں نہیں ملتی، اور یہ سٹوری لاجیکل بھی نہیں، کیونکہ مسلمانوں کی فوج جس نے چاروں طرف سے جروسلم کو گھیر رکھا تھا، ان کے اور جروسلم کی گیٹ کے درمیان اتنا فاصلہ تھا ہی نہیں کہ جس کے لیے اونٹ کو بار بار چینج کیا جائے۔ اس کے علاوہ مسلمانوں کی فوج میں اس وقت ہزاروں اونٹ موجود تھے، ان میں سے بھی کسی اونٹ کو یوز کیا جا سکتا تھا۔ اور اگین یہ سٹوری کسی بھی اسلامک اوتھینٹک بک میں نہیں لکھی ہوئی۔ ان سب چیزوں کو دیکھ کر یہی لگتا ہے کہ یہ سٹوری بعد میں آنے والے لوگوں نے اپنی طرف سے بنائی، اور اسلامک ہسٹری کی لیٹسٹ بک تاریخ امت مسلمہ میں بھی اس سٹوری کو ایک ان اوتھینٹک سٹوری کہا گیا ہے۔ لیکن آپ کو میری بات سننے کی ضرورت نہیں ہے، خود جا کر ریسرچ کریں اور چیٹ جی پی ٹی سے مت پوچھیں، وہ آپ کو غلط بتائے، خود ریسرچ کریں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدھا جروسلم کے اندر انٹر ہوئے اور وہاں کے سارے لوگ ان کی سمپلسٹی دیکھ کر بہت امپریس ہوئے۔ جروسلم میں کرسچنز کے لیڈر سفرونیس حضرت عمر کو سیدھا اس چرچ کی طرف لے گئے جو آج تک کرسچنز کے لیے سب سے ہولی جگہ ہے۔ حضرت عمر جب چرچ میں ہی تھے تو نماز کا وقت ہوا۔ سفرونیس نے وہیں پر حضرت عمر کو چرچ کے اندر ہی نماز پڑھنے کی ریکویسٹ کی، لیکن حضرت عمر نے وہاں نماز نہیں پڑھی اور کہا کہ اگر میں نے یہاں پر نماز پڑھ لی تو مسلمان ضرور اس چرچ کو ایک دن مسجد میں کنورٹ کریں گے، اور حضرت عمر نہیں چاہتے تھے کہ مسلمان کرسچنز کی اس ہولی جگہ کو بدل دیں۔ اور حضرت عمر کی بات بالکل صحیح تھی، کیونکہ آج اس چرچ کے قریب ہی عمر بن خطاب کے نام سے ایک مسجد بنائی گئی۔ حضرت عمر یہاں سے سیدھا بیت المقدس کی طرف گئے اور دیکھا کہ رومنز نے یہودیوں کی نفرت کی وجہ سے بیت المقدس کو گندگی کا ڈھیر بنایا ہوا ہے۔ تو حضرت عمر باقی صحابہ کے ساتھ خود اپنے ہاتھوں سے بیت المقدس کی صفائی کرنے لگے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت المقدس کی پوری صفائی کے بعد یہاں پر صحابہ کی ایک میٹنگ بلائی کہ ہمیں یہاں پر مسجد کون سی جگہ پر بنانی چاہیے۔ تو کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا، جو اسلام لانے سے پہلے یہودی تھے، کہ ہمیں مسجد بیت المقدس کی اس پتھر کے پیچھے بنانی چاہیے تاکہ ہم بیت المقدس اور کعبہ دونوں کو سامنے رکھ کر نماز پڑھ سکیں۔ لیکن اس بات پر حضرت عمر کو بہت سخت غصہ ہے اور انہوں نے کعب سے کہا کہ تم سے ابھی تک یہودیوں کی عادتیں نہیں نکلی۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا کہ مسجد کو بیت المقدس کے اس پتھر کے آگے بنائی جائے جس کا منہ کعبہ کی طرف ہو اور پیٹھ یہودیوں کے اس پتھر کی طرف ہو، کیونکہ اب دنیا کا قبلہ بدل چکا
بدل चुका है और यहीं से पहली बार मस्जिद अक्सा की बुनियाद रखी गई। और आज तक जब भी मुसलमान मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ते हैं तो बैतुल मक़दिस का ये पत्थर और उसके ऊपर ये बिल्डिंग उनके पीठ के पीछे होती है। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हुक्म से मुसलमानों ने यहाँ पर एक छोटी सी लकड़ियों की मस्जिद बनाई और मस्जिद बनाने के बाद हजरत उमर ने बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिक्वेस्ट की, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद यही शाम में आबाद हो चुके थे, और हजरत बिलाल ने ये अहद किया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद वो दोबारा कभी भी अजान नहीं देंगे। लेकिन अब ये इतना अजीम दिन था और खलीफा उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ऑर्डर भी था, तो हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे आए और उन्होंने पहली बार बैतुल मक़दिस पर खड़े होकर अजान देना शुरू की। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अजान को सुनकर वहाँ मौजूद सारे सहाबा रोने लगे, क्योंकि यही बिलाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी मदीना में अजान दिया करते थे। ये वो जमाना था जब मुसलमानों के पास कुछ भी नहीं था, यहाँ तक कि कई दिन तक उनके पास खाने पीने की चीजें भी नहीं होती थी। लेकिन इस सब के बाद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों से कहते रहते थे कि एक दिन ऐसा जरूर आएगा कि मुसलमान रोमन और पर्शियन एम्पायर दोनों को हराएंगे, यहाँ तक कि जेरूसलम को भी फतह करेंगे। और आज मुसलमान इन दोनों एम्पायर्स को हराकर दुनिया के सुपर पावर बन चुके थे, और वही बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दोबारा अजान दे रहे थे। उस दिन से लेकर आज तक पिछले 1400 साल से हर दिन बैतुल मक़दिस में उसी तरह अजान दी जाती है, और इस तरह इस अजीम सिटी, पैगंबरों की सिटी जेरूसलम को बगैर कोई खून बहाए हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फतह कर लिया। लेकिन जेरूसलम की फतह का तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले ही बता दिया था, लेकिन इसके साथ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और भी बहुत शॉकिंग बात कही थी कि एक दिन जंगे तबूक के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कैंप में बैठे हुए थे, तो उन्होंने पास बैठे एक सहाबी से कहा कि मुझसे कयामत की कुछ निशानियां सुनो। मेरी मौत, जेरूसलम की फतह, और इस फतह के बाद एक ऐसी बीमारी जो तुम मुसलमानों को ग्रेट नंबर्स में मारेगी। और जेरूसलम फतह करने के बाद एग्जैक्टली ऐसे ही हुआ। इस बीमारी ने हजारों मुसलमानों की जान ली और मुसलमानों के बड़े बड़े जनरल्स अबू उबैदा, यजीद और माज बिन जबल शहीद हुए, और इन्हीं के साथ दुनिया की तारीख के सबसे बड़े जनरल खालिद बिन वलीद भी अपने जिस्म पर जख्मों की वजह से इस दुनिया से चले गए। इन सब बड़े बड़े जनरल्स की वफात के बाद अब कुछ नए लोगों को चांस मिला कि वो सामने आकर लीडर्स बन सके, जिनमें से एक का नाम था मुआविया। तो दोस्तों, ये थी शानदार वीडियो जिसमें बताया गया है, दश्त तो दश्त हैं दरिया भी ना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दें, और ऐसे ही शानदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल इल्म गौसिया नेटवर्क को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, और कमेंट्स में वीडियो कैसी लगी ये बता करके ज़रूर जाइएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इसकी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह एक अगली वीडियो में बेहतरीन टॉपिक और जानकारी से भरपूर वीडियो के साथ। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।